سب سے برے لوگ کون؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، میرے نزدیک سب سے زیادہ برے لوگ وہ ہیں جو چغل خور ہیں، اور وہ لوگ جو آپس میں محبت کرنے والوں کے درمیان جدائی ڈلواتے ہیں، اور وہ لوگ جو دوسرے لوگوں پر عیب لگاتے ہیں۔